अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मुल्क की सियासी मंजरनामा तेजी से तब्दील होता दिखाई दे रहा। एक तरफ इमरान खान ने 23 दिसंबर पंजाब और KPK की असम्बलियाँ तहलील करने और कौमी असम्बली में इज्तिमाई तौर पर इकट्ठे होकर इस्तीफ़ा मंजूर करवाने का ऐलान किया, तो PTM ने भी जवाब में माइनस इमरान खान करने की बड़ी चाल चल दी। PTI के चेयरमैन तो इमरान खान हैं, मगर इनकी जगह वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी इन्वर्टेड कॉमा शाह महमूद कुरैशी कौमी असम्बली में PTI के पार्लिमानी लीडर करार दे दिए गए। स्पीकर सेक्रेटरीट ने रुकन कौमी असम्बली की हैसियत से इमरान खान का किरदार ख़त्म कर दिया, यानी इनसे ये इख्तियार छीन लिया गया और इन्हें एक तरह से पार्लियामेंट में अजनबी बना दिया गया। मैंने कहा था कि शाह महमूद कुरैशी दीमक हैं और इमरान खान लकड़ी हैं और शाह महमूद अपना काम करते जा रहे हैं, और अब पहला किरदार ख़त्म किया, यानी गिट्टे ख़त्म कर दिए गए। अब गोडों तक पहुँचेंगे और फिर आगे का सिलसिला शुरू होगा। अब दावा किया जा रहा है कि अरकान असम्बली के इज्तिमाई इस्तीफ़े कबूल करने का इख्तियार इमरान खान के पास नहीं रहा और पार्लिमानी लीडर शाह महमूद कुरैशी को करार दिया गया। PTI की जानिब से कहा था कि उन्होंने 23 दिसंबर को असम्बलियाँ तहलील करने की तारीख इसलिए दी गई थी ताकि इस दौरान वो कौमी असम्बली में जाकर अपने इज्तिमाई इस्तीफ़े देकर हुकूमत पर जनरल इलेक्शन के लिए भरपूर दबाव डालेंगे। इस हवाले से खबरें थी कि PTI के अरकान बुध या जुमेरात को स्पीकर कौमी असम्बली के सामने पेश होना था, मगर PDM ने एक ज़बरदस्त चाल चलते हुए माइनस इमरान खान फॉर्मूला अप्लाई कर दिया और शाह महमूद कुरैशी को पार्लिमानी लीडर करार देकर इज्तिमाई इस्तीफ़े रोकने का भरपूर हल निकाला। अब एक नई कानूनी और आईनी बहस छिड़ गई। PDM ने PTI को मुश्किल में डाल दिया। एक बात तो तय कि PTI माइनस इमरान खान कुछ भी नहीं और PTI शाह महमूद की सरबराही में अपने इस्तीफ़े लेकर कौमी असम्बली में नहीं जाएगी, क्योंकि अगर शाह महमूद कुरैशी पार्लिमानी लीडर का ओहदा कबूल करते हैं तो ये सीधा सीधा माइनस इमरान खान है और इसका न सिर्फ इमरान खान की सियासत बल्कि पूरी पार्टी PTI पर बड़ा असर पड़ेगा। एक तरफ इमरान खान की जनरल कमर बाजवा पर इल्ज़ामात के बाद चौधरी परवेज़ इलाही अपनी नाराज़गी का खुलेआम इजहार कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ PDM की तरफ से ये चाल चल दी गई। PDM हुकूमत अब चूँकि बुरी तरह फंस चुकी है, तो इक़्तिदार बचाने या इसे तूल देने के लिए PDM किसी भी हद तक जाने और हर हरबा इस्तेमाल करने को तैयार है। PDM जल्द इलेक्शन के लिए तैयार नहीं है। हम कई बार अपनी वीडियोस में ये बता चुके हैं कि PDM के पास आवाम को देने के लिए कुछ भी नहीं है। दे डोंट हैव एनीथिंग। वो कुछ नहीं कर सकते, उनके पास कोई प्रोजेक्ट नहीं, कोई सिलसिला नहीं, कोई लिंकिंग नहीं। बिलावल साहब के पास है। बहरहाल जिस इसहाक डार को लाया गया था वो बुरी तरह नाकाम हो चुका। PDM के पहले वजीर ख़जाना ने पेट्रोल और बिजली की कीमतों में इजाफा किया था और इसहाक डार से डॉलर नहीं संभल रहा था। मईशत बुरे हालात में IMF अलग से डूम होकर दबाव डाल रही है। मामला जो खारजा लेवल के ऊपर है वो तो एक दिन उस पर तवील गुफ्तगू और वीलॉग में करूँगा कि जो बिलावल भुट्टो साहब हैं उनकी एक्सेप्टेंस अमेरिका में और इसहाक डार साहब जो है वो एवं जिसको कहते हैं कि हवाई वार चल देते हैं। लग गया, नहीं लगा नहीं लगा, तो जल्दी बस उन्हें बेर मारे है, नहीं लगे मैं फिर मारे है। बहरहाल ये मामला ऐसे ही चल रहे हैं। इन 8 महीनों में आवाम पर महंगाई का पहाड़ तोड़ने के बाद आलमी मंडी में तेल की कीमत कम होने के बावजूद पेट्रोल की कीमत सिर्फ 10 रुपये कम की गई, जो कि ऊँट के मुंह में जीरे के बराबर नहीं। इस वक्त मुल्क की सियासी, माशी और सलामती हालात ठीक नहीं हैं। सियासी बेचैनी और माशी अदम इस्तेहकाम के साथ अब दहशतगर्दी ने भी सर उठाना शुरू कर दिया। दहशतगर्दी के अफरीद का हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने बड़ी मुश्किल से खात्मा किया था। अब एक बार फिर से वाक़यात रोनमा शुरू हो गए। इन सब से निमटने के लिए मुल्क में सियासी इस्तेहकाम और हम आहंगी बहुत ज़रूरी है, यानी ताकि ये संभल जाएँ, टिक जाएँ। ये जमहूरियत वाले ये जमहूरे जो हैं ये संभल जाएँ, ये बैठ जाएँ, ये डस्ट ना उड़ाएँ, क्योंकि सरहदी हालात ख़राब होने वाले हैं। अफ़गानिस्तान इधर से हमारे पर हलचल मचा रहा है, बाकी सरहदी मामलात को देखना है, कोयटा को देखना है, कोयटा से रेलेवेंट पूरा बलोचिस्तान देखना है, BLS देखना है, उनमें से उठने वाली जो गद्दारी की हवा है जो कि पूरे बलोचिस्तान की आवाज़ नहीं है,
چند BLAs کی آواز ہے، ان سے نمٹنا ہے۔ ہمارا بلوچستان 44% آف دا پاکستان ہے، ہمیں بلوچستان چاہیے، ہمیں بلوچوں کا حق چاہیے، ہم بلوچوں کا حق دینا چاہتے ہیں، اور وہ بلوچ لوگ جو ہیں وہ پورا پاکستان ہے۔ وہ زمانہ بھول گئے جب نواب اکبر بگٹی گورنر بھی تھے اور وزیر اعلیٰ بھی تھے، اور پھر اس طریقے سے پاکستان جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ مل کر چلے گا۔ ہم نے جو ہے وہ ہر وقت ہم سے الگ ہو گیا، ایک لخت تھے تو ایک لخت ہے تو ایک لخت رہنے دیں، تو لخت برابر نہ کریں اور الگ الگ مت کریں۔ تو اس کے لیے سیاست کو جو ہے وہ عقل کے ناخن پکڑنے پڑیں گے، اور جس طریقے کے معاملات یہ چل رہے ہیں یہ نہایت ہی امیچور سیاسی معاملات چل رہے ہیں۔ مگر حقیقت یہ ہے کہ سیاستدان یہ جو اقتدار کی جدوجہد اور جنگ میں لگے ہوئے ہیں اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے اور گنانے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، یہ جمہوریت کے نام پہ جو جمہور کو بے وقوف بنایا جا رہا ہے، اقتدار میں آ کر بجائے عوام کو ریلیف دینے کے PDM اپنے کیسز ختم کروانے پر لگی ہوئی ہے، اور دوسری طرف PTI نے 23 دسمبر کو اسمبلی تحلیل کرنے کا اعلان کر دیا۔ سیاست کا کھیل ضرور کھیلا جائے، مگر اس دوران ملک کو پہنچنے والے معاشی نقصان کو بھی مد نظر رکھا جائے۔ ملک میں جاری سیاسی بحران کا حل دونوں فریقین کی طرف سے الیکشن کی تاریخ پر متفق ہونا ہے۔ اگر دونوں لچک دکھا دیں تو الیکشن کی تاریخ متفقہ طور پر دی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد تمام پارٹیاں عوام میں جا کر اپنا اپنا معاشی منشور پیش کریں اور عوام کو فیصلہ کرنے دیں کہ وہ جسے چاہیں اپنا لیڈر بنائیں۔ لیکن ان سارے معاملات کو بھی اگر میں غور دیکھوں، یہ ہے رہی سیاست۔ اس سیاست کے چیپٹر کو میں اگر یہاں پہ رکھ دوں، یعنی آپ سمجھیں کہ یہ سیاست ہو گئی، لڑتے رہیے، میں اور آپ بحث کرتے رہیں گے، شاہ محمود آئے گا، خان صاحب آ جائیں گے، پھر کوئی ہوگا، یہ پارٹیوں کا معاملہ ہے، یعنی مختلف دکانیں ہیں، ان میں سے ہم دیکھ لیں گے کہ اچھا سپر مارٹ کون سا ہے۔ لیکن ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ پاکستان نے کیسے چلنا ہے۔ پاکستان کے چلنے کے لیے نہ 7 منسٹریز پر کام کیا گیا، اور 7 یعنی ٹیکنوکریٹس کے اوپر میرٹوکریٹک سیٹ اپ بہتر کرنا ہے، ہم نے سپلائی لائنز بہتر کرنی ہے، ہم نے معیشت کا بہترین ڈیولپمنٹ دیکھنی ہے، ہم نے یہاں پہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کو یعنی سٹیبلائز ایسے طریقے سے کرنا ہے کہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آ سکے، اور جو بڑی بڑی کمپنیز ہیں پاکستان میں آئیں، جیسے اب 4G آیا، اسی طریقے سے 5G آئے گا، اسپیکٹرم آئے گا، باقی چیزوں کو لانا ہے، ٹیکنالوجی کو ایڈوانس کرنا ہے، اور اسی طریقے سے پورے کے پوری چائنیز کو جو ہے وہ ہم نے ادھر مدعو کرنا ہے، ہم نے UAE کے کمپنیز لے کر آنی ہے، ہم نے سعودیہ سے کمپنیز لے کر آنی ہے، ہمیں تو ملٹی کلچرڈ ویلیوز کو ڈیولپ کرنا ہے، ہمیں کنسنسس کے اوپر دیکھنا ہے، ہمیں دیکھنا ہے کہ جو عوام بڑھتی جا رہی ہے، تعداد بڑھتی جا رہی ہے، اس کی ڈسپرسمنٹ کا طریقہ کیا ہے۔ بلوچستان کو آباد کریں اور آبادیاتی نظام کے مطابق سائنٹسٹ کو، سوشل سائنٹسٹ کو برابر کر کے بلائیں اور ان کو چیک کریں، اکانومسٹ کو الگ بلایا جائے، سوشل اکانومسٹ کو الگ بلایا جائے، اور سوشیولوجسٹ کو الگ بلایا جائے، تاکہ یہاں کی عوام کو، مختلف لوگوں کو انڈسٹریل یونٹس کے تحت لوگ چلے جائیں۔ جیسے سعودیہ میں دمام بنا تو دمام میں ساری انڈسٹریز ادھر شفٹ ہو گئی، تو بلوچستان میں آپ مائننگ کا سلسلہ شروع کیجئے، ریکارڈڈ کا سلسلہ شروع کیجئے، اس میں تیزی دکھائیے، بلوچ قوم بھی خوش ہوگی اور سارے بزنس شروع ہوں گے، وہاں پہ اب سیکیورٹی کنسرنز کو ختم ہو گیا اور وہ کام صرف فوج کرے گی اور کر رہی ہے۔ تو فوج جب اپنی سیکیورٹی پوری دے گی اور بزنسز چلیں گے تو اس طریقے سے ہماری آبادی بھی اس طرف منتقل ہونا شروع ہو جائے گی۔ ورنہ کراچی اوور لوڈڈ، کوئی جگہ نہیں ہے، یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ 30 لوگوں کے رہنے کی جگہ کے اوپر اس وقت 1300 لوگ رہ رہے ہیں، یعنی اتنے مطلب کہاں سے 30 لوگوں کی جگہ کے اندر جب کئی گنا زیادہ 800 گنا زیادہ لوگ رہ رہے ہوں گے تو وہاں سفوکیشن، گندگی، بلائیں، غلاظت اور یہ سب کچھ شروع ہو جائے گا۔ تو ڈومیسائل بیس سٹرکچر کو ڈیولپ کرنا ہوگا، کون کدھر کا ہے ان کی جگہوں کو آباد کریں، زراعت کو آباد کریں۔ بڑے بڑے پڑھے لکھے بچے MBA کر کے وہ دھکے کھا رہے ہیں، اور پھر کچھ ACCA ہیں تو آج تک میں نے کوئی ACCA پورا ACCA نہیں دیکھا، CA تو 5 سال کر کے وہ کہتے ہیں جی ہمارے 3 پیپر رکے میں۔ تو یہ کب تک سلسلہ چلتا رہے گا؟ ہم زراعت میں کیوں نہیں کر سکتے، ہم روبوٹک انجینئرنگ میں کیوں نہیں کر سکتے، ہم فرٹیلائزرز میں کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمیں ڈائریکشن پکڑنی پڑے گی، اور آپ نے کسی سیاسی جماعت سے یہ گفتگو نہیں سنی کہ سوشل ڈیولپمنٹ آرڈر کو کیسے کرنا ہے۔
پروجیکٹ ڈیولپمنٹ آرڈرز کو کیسے لے کر آنا ہے اور طریقہ کار کیا ہے. ان کے پاس پروڈکشن آرڈر ہے. صرف ایک لفظ آپ سنتے ہیں کہ ہمیں سیاست کے اندر کہ اسمبلی میں پروڈکشن آرڈر دیا جائے, جو جیل میں انہوں پروڈکشن آرڈر دیو تاکہ وہ اسمبلی جا کے اپنی بکواس کر سکے. چنانچہ تو آپ جو ہے وہ سیاستدانوں کو جو مرضی کہتے رہے, وہ آپ کے بسم اللہ کر کے فنڈ بھی کھائے گا اور اگلے الیکشن کے پیسے پورے کرے گا اور نکلتا بنے گا. سو یہ ہوتا ہے پروڈکشن. سو جو پروڈکشن کی بات میں کر رہا ہوں, یہ پروڈکشن آرڈر اور ہوتا ہے, میں اس پروڈکشن کی بات کر رہا ہوں, یعنی مینوفیکچرنگ, ترقی, معاشی ترقی, خوشحالی اور غربت سے بے شمار طریقے سے نکالا جائے ہماری عوام کو. عوام خوشحال رہے, ہمیں جمہوریت نہیں چاہیے.